बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब मीडिया के दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज यहाँ पे आप तशरीफ़ लाए हैं, क्योंकि आप हमारे लिए एक बहुत बड़ा राब्ता है लोगों तक जो असल हक़ाइक़ हैं वो पहुँचाने के लिए, और हमेशा आपने हमारी मुआवनत की है, जिसके लिए हम आप सबके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, जैसा कि आपको मालूम है सबको कि दुनिया में से एक सबसे बड़ा जो है जो ये सोशल सिक्योरिटी पावर्टी प्रोग्राम है, और इसकी जो साख है वो बैनुल अक़वामी है। आप सब जानते हैं इस बात को कि पूरी दुनिया में इस नाम को बहुत इज़्ज़त और कदर की निगाह से देखा जाता है, और बहुत सारे ममालिक जिनका नाम मैं आगे चल के लूँगी वो आके पाकिस्तान में पिछले साल और उससे पिछले साल सीख कर गए हैं कि ये प्रोग्राम वो किस तरीके से अपने मुल्क में राइज कर सकते हैं। तो कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि इस प्रोग्राम को लेकर हमारी मुल्की सतह पर छोटे छोटे सियासी मकासद के लिए इसके बारे में एक गलत फहमी है, जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो फैलाई जा रही है। तो हम चाहते हैं कि आप हमारा जो है ज़रिया बने लोगों तक जो है दुरुस्त मालूमात पहुँचाने के लिए। ये चूँकि विज़न था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का, और जिसकी इम्प्लीमेंटेशन आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जब सदर पाकिस्तान बने इस प्रोग्राम की, और आज ये दुनिया का सबसे बड़ा पावर्टी प्रोटेक्शन प्रोग्राम है। तो मैं नहीं समझ पा रही ही कि इस तरह से जो बातें की जा रही हैं अपने मुल्क के अंदर ही बहुत सारे इदारों में जो है मुश्किलात हैं, इश्यूज़ हैं, लेकिन उन मुश्किलात को दूर किया जाता है, उनका हल ढूंढा जाता है। ये नहीं किया जाता कि ये कहा जाए कि इसको बंद कर दिया जाए, क्योंकि ये इस वक्त 1 करोड़ से ज़्यादा लोगों की जो है ये कफ़ालत करता है। मैं आगे चल के आपको इसकी तफसील बताऊंगी। हाँ, ये हो सकता है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के नाम से कुछ लोगों को इख्तलाफ हो इसके बारे में, क्योंकि आपने देखा पिछले दौर में भी एक पैरेलल प्रोग्राम एहसास के नाम से बनाने की कोशिश की गई, लेकिन जो कौम अपने हीरोज़ को याद नहीं रखती, जो कौम अपने मोहसिनों को याद नहीं रखती, उस कौम के मुस्तकबिल के लिए कोई अच्छी ये चीज़ नहीं है। बीबी शहीद साहिबा जो हैं वो सिर्फ हमारी नहीं पूरी मुल्क के लिए एक मशअल राह हैं, एक सिंबल है स्ट्रेंथ का, एक सिंबल है रेजिलियंस का। और पाकिस्तान की करोड़ों ख़वातीन, ना सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि दुनिया भर की ख़वातीन उनसे जो है अपनी ताकत लेती हैं, उनसे अपना जो है बहादुरी का सबक सीखती हैं। तो इससे बेहतर नाम इस प्रोग्राम का मैं नहीं समझती कि और कोई हो सकता है। और जैसा कि मैंने कहा कि जिसका विजन है, जिसकी सोच है, ये उसका ट्रिब्यूट है, ये उसका हक बनता है। अब आ जाते हैं कि एक और जो गलत फहमी फैलाई जाती है, वो कहा जाता है कि हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो लोगों को भिखारी बना रहा है। ये एक बहुत गलत सोच है, एक बहुत गलत बात है जो की जाती है, क्योंकि भिखारी बनना तो जी बहुत आसान है। अभी मैं आपसे कहती हूँ, हम में से कोई भी उठकर किसी चौराहे पे खड़ा हो जाए तो शाम तक 8-10 हज़ार रुपये वो आसानी से इकट्ठे कर सकता है। भिखारी बनना बहुत आसान है। ये उन लोगों के लिए है जो सफ़ेद पोश लोग हैं, वो तबका है जो काम करता है। ऐसा नहीं है कि वो काम नहीं करता, ये सब लोग काम करते हैं। हाँ, जहाँ इनके अखराजात में, इनकी आमदनी में वो तवाज़न नहीं रहता, तो रियासत का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने इन सफ़ेद पोश लोगों की इज़्ज़त को, उनकी इज़्ज़त नफ्स को जो है वो ठेस ना पहुँचाए और उनको किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। तो भिखारी बनाता नहीं है, भिखारी बनने से रोकता है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। ये जो है ये बड़ी क्लैरिटी के साथ हम चाहते हैं कि आप लोगों को बताएं कि ये इस वक्त जो कफ़ालत हो रही है 1 करोड़ से ज़्यादा ख़ानदानों की, तो ये उन ख़ानदानों के लिए जो इस तरह के अल्फाज आप इस्तेमाल करते हैं। मैं अपने भाइयों से, बहनों से जो इस किस्म की बातें करते हैं, ये अपील करती हूँ कि खुदारा ये चीज़ जो है ये मत कहें, ये तज़लील है। अगर आपके पास कोई दलील है, अगर आप समझते हैं कि इस प्रोग्राम को बेहतर होना चाहिए, तो हम ओपन टू सजेशंस हैं। आप आएँ, हमें बताएं। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बनाया जाए, और इंशाअल्लाह ताला ये बेहतरी की तरफ रवाना है। हर एक चीज़ में जो है बेहतरी की गुंजाइश होती है, इस प्रोग्राम में भी है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप इसके बारे में इस तरह के तज़हीक अमेज़ जो है अल्फाज इस्तेमाल करें। बात जो होती है, मैं ये समझती हूँ कि बात जब भी करें आप
دلیل سے کرے. تذلیل کرنے کا حق کسی کے پاس نہیں ہے. اور میری ان سب لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ وہ ان سب خاندانوں سے معافی مانگیں, ان کو سوری کہیں کہ ان کی وجہ سے ان کی دل آزاری ہوئی ہے. تو میری آپ سے توسط سے یہ اپیل ان لوگوں تک پہنچا دیں کہ اپنے چھوٹے چھوٹے سیاسی مقاصد کے لیے, اپنے چھوٹے چھوٹے جو سوچ ہے اس کے لیے اس پروگرام کو جو ہے وہ اپنا نشانے پہ نہ رکھیں تو بہتر ہوگا. کیونکہ یہ ساکھ جو ہے بین الاقوامی ساکھ رکھتا ہے, اور بین الاقوامی ساکھ جو ہے ہم سب کی جو ہے پرائیڈ ہے, ہم سب کے لیے فخر ہے کہ ہمارا نام, اس پروگرام کا نام دنیا بھر میں عزت و احترام سے لیا جاتا ہے. باقی رہی ہمارے جو بڑے ہیں, ہمارے صدر پاکستان, ہمارے وزیر اعظم پاکستان, ان کا پورا اعتماد ہے اس پروگرام کے اوپر, اور انہی کی گائیڈنس سے, انہی کے کہنے پر جو ہمیں وہ دکھاتے ہیں راستہ, اسی پہ ہم چلتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم صاحب کا بھی پورا اعتماد ہے اس پروگرام پر. پچھلے ماہ رمضان میں, اس ماہ رمضان میں بھی جو ریلیف پیکیج دیا گیا وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے توسط سے دیا گیا. یہ آپ بات اس کو نوٹ کر لیں. اور وزیر اعظم پاکستان نے بارہا ہمیں یہ ہدایت دی ہے کہ اس پروگرام کو مزید انٹیگریٹ کیا جائے پاکستان کے جتنے بھی پاورٹی سے ریلیٹڈ پروگرامز ہیں ان کے ساتھ, تاکہ بہتری کی طرف چلا جائے, انٹیگریشن کی طرف چلا جائے. تو اسی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے بہت ساری جو ہے اس میں تبدیلی جو کی ہے وہ ہم آگے چل کے آپ کو بتائیں گے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ سوشل پروٹیکشن جو ہے وہ ریاست کی ذمہ داری ہے, اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اس کو پوری طرح سے جو ہے وہ پورا کر رہا ہے. اور جو ممالک کا میں نے آپ سے ذکر کیا اس میں جو تھے, جو ہمارے پاس آئے, اس میں کافی سارے ممالک تھے جنہوں نے ہمیں سراہا. نائجر ہے, سینیگال ہے, برکینا فاسو مالی ہے, صومالیہ ہے, یوگینڈا ہے, سوڈان ہے, اور بھی بہت سے پروگرام جو ہیں آنے والے دنوں میں وہ ہمارے پاس آئیں گے تاکہ اس پروگرام کو وہ اسٹڈی کر سکیں اپنے ملک میں رائج کرنے کے لیے. یہ پروگرام صرف مالی معاونت نہیں کرتا, اس پروگرام کے بہت سارے ایسے پہلو ہیں جو شاید لوگوں سے ڈھکے چھپے ہوئے ہیں. اس کا جو تعلیمی وظائف پروگرام ہے وہ ایک ایسا پروگرام ہے کہ اس وقت جو ہے 1,20,00,000 بچے اس پروگرام کے تحت اسکولوں میں جاتے ہیں. اور چونکہ ہم بچیوں کے لیے امداد زیادہ دیتے ہیں تو بچیوں کی جو تعلیمی شرح ہے اس میں اس پروگرام کے توسط سے جو ہے ایک بہتری آئی ہے, اور لوگ جو ہیں اس طرف رائج ہوئے ہیں کہ اپنی بچیوں کو بھی اسکول بھیجیں اور ان کو پڑھا سکیں. کیونکہ جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس پروگرام نے اس پاکستان کی عورت کو جو شناخت دی ہے, اس پروگرام نے پاکستان کی عورت کو جو وقار دیا ہے, پہلی دفعہ اس پروگرام کے تحت جو ہے عورتیں رجسٹرڈ ہوئیں, قومی شناختی کارڈ ان کے بنے. وہ خواتین جو شاید اپنے گھروں سے کبھی نہیں نکلی تھیں ان کو قومی شناختی کارڈ بنے, وہ قومی دھارے میں شامل ہوئیں, اور قوم کے جو ہمارے ملک کے جو آنے والے منصوبے بندی ہے اس کے اندر یہ ڈیٹا بیس جو ہے یہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کس گھرانے میں کتنے لوگ ہیں اور کتنی ان کی جو ہے مالی حیثیت ہے اور کتنی تعلیم یافتہ ہے. یہ سارا ڈیٹا جو ہے نادرا کی بات سب سے بڑا ڈیٹا بیس جو ہے وہ جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ہے. ہمیں تفصیل میں جا کر اس کو اور بہتری کی طرف لے کے جانا ہے تاکہ جب ہم اپنی پلاننگ کریں, جب ہم اپنے منصوبے بنائیں تو اس پروگرام کی انفارمیشن کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں بہتر معلومات جو ہیں ملتی ہیں. اس کو یہ کہہ دینا کہ اس کا ڈیٹا غلط ہے یہ اور ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دینا, یہ جو ہے میں نہیں سمجھتی, آپ لوگ مجھ سے زیادہ اس کو سمجھتے ہیں کہ ایک چیز بنانے میں جو ہے وہ سالوں لگتے ہیں, کسی چیز کو بلڈ اپ کرنے میں سالوں لگتے ہیں, لیکن اجاڑنے میں صرف ایک دن بھی کافی ہوتا ہے. تو یہ ادارہ 17 سال کی محنت سے کھڑا ہوا ہے. اس وقت جو ہے جو میں آپ کو بتاؤں گی کہ جیسے میں نے تعلیمی وظائف کی آپ سے بات کی, پچھلے سال میں نے اس کے اوپر اسٹڈی کروائی تو میرے لیے بہت حیرانگی کا باعث تھا کہ 503 بچے جو تھے انہوں نے نمایاں پوزیشنز حاصل کی اپنے اپنے بورڈز کے اندر. کچھ ایسے تھے جنہوں نے بورڈز میں اپنے ٹاپ کیا. تو یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. یہ وہ غریب لوگ ہیں جن کا حق ہے پاکستان کے اوپر. یہ وہ غریب لوگ ہیں جن کو پروٹیکٹ کرنا, جن کی جو آگے لے کے ان کو جانا, ان کے بچوں کی صحت کا خیال, ان کی تعلیم کا خیال, یہ ہماری ریاست کا فرض ہے. اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام
बखूबी इस फ़र्ज़ को निभा रहा है। नताइज आपके सामने हैं। इंशाअल्लाह ताला इस साल भी जो मैट्रिक के एग्ज़ाम होंगे, जो FSC के FA के एग्ज़ाम होंगे, वो नताइज भी हम आपके सामने रखेंगे ताकि देखें जो कि गरीब का बच्चा है उसको भी अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो पढ़े। ये मुल्क सिर्फ अमीरों के लिए नहीं है, ये मुल्क इन गरीब लोगों का भी है। जितना आपका है, जितना हमारा है, उतना उनका भी है। बहुत इस बात को भी जो है क्रिटिसाइज किया जाता है कि ये इतनी थोड़ी सी रकम है, इससे किसी का क्या बनेगा। ये सब जी भरे पेट की बातें हैं। जिनके पास अरबों करोड़ों हैं उनको चाहे चंद हजार हकीर नजर आए, चंद हजार कुछ ना नजर आए, लेकिन जिसके घर में फाका है उसको ये 4,000 या 5,000 या 6,000 रुपए है माहाना, वो बहुत बड़ी रिलीफ है। मैं नहीं कहती कि ये सब ज़रूरतों को पूरा करता है, लेकिन ये कहीं ना कहीं जो है वो सहारा, वो हौसला देता है जो इनकी इन लोगों को ज़रूरत है। और इसके साथ साथ जो हमारा नशोनुमा का प्रोग्राम है, बेनज़ीर नशोनुमा का प्रोग्राम है, 22 लाख से ज़्यादा माएँ जो हैं वो इस प्रोग्राम के साथ रजिस्टर्ड हैं। और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि जो आगा खान की हमने थर्ड पार्टी इवैल्यूएशन कराई, तो हमारे सैंपल में 6.5% से ज़्यादा ग्रोथ स्टंटिंग में जो है वो कमी हुई है। तो ये यहाँ इस तरह से मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस प्रोग्राम के बहुत सारे पहलू हैं। हाँ, मैं ये ज़रूर मानूंगी कि इसमें बेहतरी की गुंजाइश ज़रूर है और हम चाहते हैं कि हम बेहतरी की तरफ जाएं। सदर पाकिस्तान की ख्वाहिश है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ख्वाहिश है, और उसी पे चलते हुए आपको जैसा कि मालूम है कि डिजिटल वॉलेट्स का निज़ाम हमने मुतारफ़ कराया है। बहुत शिकायतें थी कि कटौती होती है, लोगों के साथ जो है वो इंसाफ नहीं उनको मिलता। तो इसके लिए इस महीने से मैं आपको बहुत फ़ख्र से और बड़े प्राइड से बताना चाहती हूँ कि इस दफ़ा जो किस्त है, अब हम जो डिजिटल सिम्स हैं वो हम इस वक्त तक जो एक्टिवेट हो चुकी हैं वो 70 लाख से ज़्यादा सिम्स एक्टिवेट हो चुकी हैं। कुछ जो है वो इस महीने के आखिर तक इंशाल्लाह हमारा टारगेट है। तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है सब लोगों के लिए कि वो जो माफियाज थे उसका भी खात्मा होने जा रहा है। अब मैं आपसे ये भी बात करूँगी कि कुछ लोग चाहते हैं, उनकी दिली ख्वाहिश होगी या आई डोंट नो कि किस वजह के तहत वो इस तरह की बातें करते हैं, तो उनकी जो सोच है वो जितनी डैमेजिंग है, किस के लिए डैमेजिंग है, उन 1,20,00,000 बच्चों की तालीम के लिए नुकसानदेह है, उन 22 लाख से ज़्यादा माओं के लिए नुकसानदेह है जो ग़ज़ाई मुआवनत हासिल करती हैं हमसे, और 1 करोड़ से ज़्यादा ख़ानदान को जो समाजी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है उसके लिए ये सोच जो है ये नुकसानदेह है। इस सोच को जो है हमने ख़त्म करना है। इस सोच को जो है हमने मनफी जो प्रोपेगेंडा है आपकी तवज्जो से हम चाहते हैं कि अवाम तक, लोगों तक ये पैगाम पहुँचे कि ये प्रोग्राम जो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ये गरीबों की भलाई के लिए है, गरीबों की बेहतरी के लिए है। और ये किसी भी मुल्क में जो है इस तरह का प्रोग्राम होता है तो ये फ़ख्र का बायस होता है, ना कि इसके बारे में नेगेटिव और प्रोपेगेंडा किया जाए। और जैसे कि हम चाहते हैं, हम सब चाहते हैं, आपकी भी ख्वाहिश है, आपकी भी गाइडेंस है कि शफाफियत हो। शफाफियत हम भी चाहते हैं, सदर पाकिस्तान भी चाहते हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी चाहते हैं, और उसकी तरफ जो है हमारी कोशिशें जारी हैं, जिसका एक जो कदम है वो डिजिटल वॉलेट्स के थ्रू है। अब ये पैसे जो हैं इनको ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे इनके डिजिटल अकाउंट्स के अंदर, ताकि वो अपनी मर्ज़ी से, वो दूर दराज इलाकों में जाने का जो सिलसिला है वो ख़त्म हो जाएगा। वो अपने नज़दीक तरीन जो है किसी भी वेंडर से ये अपनी पेमेंट ले सकती हैं। और चूँकि इसमें हमने इंटरऑपरेबिलिटी का एक पहलू डाला है कि वो जो हमारे 6 इस वक्त पार्टनर बैंक हैं, किसी एक बैंक के एजेंट के पास भी जाके ये पैसे लिए जा सकते हैं। तो जो लोगों के लिए तकालीफ थी, देखें ये मरहला वार होता है, मसले मसाइल हर जगह होते हैं, उनका हल ढूंढा जाता है, ना कि ये बातें की जाती है कि उसको बंद कर दिया जाए। अगर यही सोच हमने रखनी है तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान के सारे इदारों को बंद हो जाना चाहिए, क्योंकि इस वक्त बहुत ही कम ऐसे इदारे हैं जो उनमें कोई मसले और मसाइल नहीं है। तो ये जो सोच है ये ठीक सोच नहीं है। तो मैं आपको आज बड़े, जैसे मैंने पहले भी कहा कि जुलाई 2026 से ये डिजिटल वॉलेट्स जो हैं ये इसी के ज़रिए अदायगी होगी और यही ज़रिया बनेगा। बिल्कुल, बल्कि इससे भी आगे हम कोशिश कर रहे हैं कि डायरेक्ट अकाउंट्स, जो फिज़िकल अकाउंट्स हैं, जो हमारे नॉन BVS लोग हैं जिनके अंगूठे नहीं लगते,
وہ اپنے جا کے کسی بھی نزدیکی برانچ میں جو ہے اپنا اکاؤنٹ کھول لیں تاکہ وہ بینک کے ذریعے ڈائریکٹ اپنی ادائیگیاں لے سکیں. تو اس وقت جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہماری جو نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری ہے، جو ہمارا NACR ہے، اس میں ہمارے پاس 3,97,00,000 لوگوں کا ڈیٹا موجود ہے. تو یہ ڈیٹا بڑا تفصیل کا ڈیٹا ہے، اور ہمارے پورے ملک میں 647 ڈائنامک رجسٹری سینٹرز کام کر رہے ہیں، جو کہ راؤنڈ دا کلاک کام کرتے ہیں، پورا ہفتہ کام کرتے ہیں. اس مہینے ہم نے ان کو روکا ہوا ہے تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ڈیجیٹل سمز جو ہیں وہ لوگوں تک پہنچ جائیں، اور پہلا ہمارا ہدف یہ ہے. تو یہ سارے سینٹرز جو ہیں یہ انفارمیشنز جو ہیں لوگوں کی کلیکٹ کرتے ہیں تاکہ نیشنل ڈیٹا بیس بھی مضبوط ہو سکے. ایک نئی چیز جو ہم نے انٹروڈیوس کی ہے وہ ری سرٹیفکیشن کا پروسیس ہے. پہلے ہمارے پاس کوئی ایسا ذریعہ نہیں تھا کہ ہم کسی خاندان کو رجسٹر کر لیتے تھے تو اس کو پھر کیونکہ یہ پروگرام مستقل طور پہ کسی کی مالی امداد نہیں کر سکتا، ہم نے ابھی جو سلسلہ شروع کیا ہے، ہر 3 سال کے بعد ری سرٹیفکیشن کا پروسیس ہے کہ جو خاندان ایک دفعہ ہمارے ساتھ رجسٹر ہو چکا ہے، 3 سال مالی معاونت لینے کے بعد ہم ان کو بلاتے ہیں کہ وہ ری سرٹیفکیشن کریں اپنی. اگر تو ان کے حالات بہتر ہو جاتے ہیں، اللہ کرے کہ ہوں، تو اس کے بعد وہ اس پروگرام سے ایگزٹ کرتے ہیں، نہیں تو وہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں. اسی پاورٹی گریجویشن کو سامنے رکھتے ہوئے، کیونکہ یہ ایک سلسلہ ہے جو چلتا رہنا چاہیے، ہم نے بے نظیر جو ہے ہنر مند پروگرام شروع کیا. پچھلے سال 21 جون کو بی بی شہید کی سالگرہ کے اوپر صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے اس کا اجرا کیا، اور اس وقت تقریباً 1000 سے زیادہ بچے جو ہیں، بچے اور بچیاں، وہ سرٹیفکیشن کر چکے ہیں، اور 5000 سے زیادہ اس وقت جو ہے انڈر ٹریننگ ہے. اور اس کا نمبر ہم نے بڑھانا ہے، آگے لے کے جانا ہے تاکہ لوگ سکلز کی طرف جائیں، لوگ ہنر کی طرف جائیں، یہ خاندان جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں. ہم اس وقت ان کے لیے آسانی ضرور پیدا کرتے ہیں، لیکن ہم ان کی زندگیاں بہتر بنانا چاہتے ہیں. تو یہ ایک نیا جو ہے اس نے ہم نے اس میں یہ ڈالا ہے. اور ایک آپ کو میں بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ سارے صوبے، میں کسی صوبے کا نام نہیں لوں گی، سارے صوبے اس وقت جتنے بھی غربت کی تخفیف کے لیے کام کر رہے ہیں، پاورٹی اپنا جو سکور ہے، جو لوگوں تک انہوں نے کوئی امداد پہنچانی ہے، جیسے سولر سندھ گورنمنٹ دے رہی ہے، یا اور کسی صوبے کی گورنمنٹ کوئی ایسی سبسڈی دینا چاہتی ہے، تو وہ ڈیٹا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ہی استعمال کرتے ہیں. برائے مہربانی اس بات کو نوٹ فرما لیں کہ ڈیٹا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ہی پورے ملک میں استعمال کیا جاتا ہے. یہ بہت اہم بات ہے. جتنی اس وقت سبسڈیز دی جا رہی ہیں، جو مالی امداد دی جا رہی ہے، اسی پروگرام کے ڈیٹا کے تحت دی جا رہی ہے. میں زیادہ باتیں اس پہ نہیں کرنا چاہتی، امید ہے کہ آپ لوگ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے، کیونکہ آپ کافی سارے عقل مند ہیں، اور کہتے ہیں عقل مند کو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. نہیں، مجھے ابھی بات اپنی کمپلیٹ کر لوں، پھر آپ کے میں سوال لوں گی. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ پوری دنیا میں BISP کا ڈیٹا مستند تسلیم کیا جاتا ہے. ورلڈ بینک آپ کو مانتا ہے، IMF آپ کو مانتا ہے، جتنے بین الاقوامی ادارے ہیں وہ اس ڈیٹا کو مستند مانگتے ہیں. اور ابھی بھی BISP متحد وفاقی اور صوبائی اداروں کے ساتھ 15 کروڑ، یہ فگر لکھ لیں، 15 کروڑ لوگوں کا ڈیٹا شیئر کر چکا ہے. ہم نے اس وقت صوبائی حکومتوں کے ساتھ ڈیٹا شیئرنگ، لائیو ڈیش بورڈز، تاکہ جب بھی ضرورت ہو، جس کو ضرورت ہو، وہ اس کے تحت جو ہے ہمارے ڈیٹا کے تحت جو ہے وہ اپنی جو بھی انہوں نے منصوبے بنانے ہیں وہ اس کے تحت بنا سکیں. تو میرے لیے حیرانگی کی بات ہے، اور رہے گی شاید، امید کرتی ہوں کہ ختم ہو جائے میری یہ حیرانگی، کہ جن پروگراموں کو عالمی ادارے اور ترقیاتی شراکت دار ادارے جن کی تعریف کر رہے ہیں، سراہ رہے ہیں، انہی پر ملک کے اندر سیاسی بنیادوں پر تنقید کی جاتی ہے. اس پروگرام کو برائے مہربانی مبرہ رکھیں، کیونکہ یہ پروگرام سیاست سے، لسانی بنیاد سے، صوبائیت سے، قوم پرستی سے، مذہب سے بالاتر ہے. یہ وہ ہر اس غریب شخص کا، ہر اس غریب عورت کا پروگرام ہے جو پاکستان میں رہتا ہے اور پاکستانی. تو برائے مہربانی اس کو نہ
سیاست کے اندر نہ گھسیٹیں، کیونکہ یہ ایک پروگرام میں سمجھتی ہوں کہ صوبائیت سے، لسانیت سے، آپ نے ہمارا جو کویسچنئر ہے، ہم جو کویسچن پوچھتے ہیں، آپ اس میں دیکھ لیں، اس میں کوئی ایک خانہ اگر ہو کہ آپ کس صوبے سے ہیں، یا آپ جو ہے کون سی زبان بولتے ہیں، یا آپ کون سا مذہب ہے، یہ سب چیزیں اس سے مبرہ ہے یہ پروگرام، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس سے مبرہ رہے۔ آپ کے توسط سے ہم یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں سب سے کہ برائے مہربانی چھوٹے چھوٹے مقاصد جو ہیں اس کے لیے اس پروگرام کی جو ہے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کریں۔ یہ خیرات نہیں ہے، میں پھر سے ایک دفعہ کہوں گی، یہ خیرات نہیں ہے، یہ ریاست کی جانب سے فراہم کیا جانے والا سماجی پروگرام ہے، سماجی تحفظ کا پروگرام ہے۔ مضبوط BISP بے نظیر انکم سپورٹ کا مطلب ہے کہ مضبوط خاندان، بہتر زندگی، ترقی اور زیادہ مستحکم پاکستان۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں۔